بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب مغرب کی اذان ہو تو یہ پڑھیں: اللہم ان ھذا اقبال لیلک و ادبار نہارک و اصوات دعاتک فاغفر لی. اے اللہ، یہ تیری رات کے آنے اور تیرے دن کے جانے کا وقت ہے اور تیرے پکارنے والوں کی آوازیں ہیں، سو تو مجھے بخش دے. مشکات شریف کی حدیث ہے. اس دعا کو ضرور پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.